بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل محمد ابراہیم فیشن. ویورز، آپ لوگوں نے اس چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں. اور آج کی ویڈیو میں جو ہے بہت ہی لگزری جو ہے بیڈ کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں. انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں ہر طرح کے لگزری بیڈ کی ڈیزائننگ نظر آئے گی. تو ویڈیو کو ضرور ضرور واچ کیجیے گا لاسٹ تک، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ جب ویڈیو دریز انفارمیشن آپ کو ملتی رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے ڈیزائن کرا دوں گی. اللہ حافظ.